माशाल्लाह बहुत ही खुशी की बात है। आने वाला 103वां उर्स है माशाल्लाह। हर साल की तरह जो बाबा हुजूर में नौकरी करते हैं, जो गुलामी करते हैं, तो उन्हीं हजरात को आज टोपी, गमछा, आई कार्ड वॉलंटियर हजरात को दिया जाएगा। माशाल्लाह बहुत खुशी की बात है, हमारे लिए गर्व की बात है कि हम लोग बाबा हुजूर के नौकर बनने फिर से जा रहे हैं। कुछ भाई नए हैं, कुछ भाई 15 साल 17 साल से ड्यूटी कर रहे हैं। माशाल्लाह बहुत मुबारक लोग हैं। ये नौकरी हर किसी को नसीब नहीं होती। ये जो नौकरी है, ये बाबा हुजूर जिसको पसंद फरमाते हैं उसी को यहाँ पे बुलाते हैं। नहीं तो बड़े बड़े करोड़पति पड़े हैं, बाबा हुजूर के दरबार में उनके आने की भी आने की कैपेसिटी नहीं है। आप समझ सकते हो, समझदार है मैं बोलने की क्या कोशिश कर रहा हूँ। बाबा हुजूर का ये निजाम है, बाबा हुजूर जिसको चाहते हैं उसी को बुलाते हैं। ये कोई पैसों से दी हुई नौकरी नहीं है, ये गुलामी है सरकार ताजुल औलिया की जो हम लोग कर रहे हैं। और गुलाम बन के ही अगर हम लोगों ने नौकरी की है तो हमारी जो मकाम है कहाँ से कहाँ बुलंदी पे इंशाल्लाह जाएंगे। फैजान ताजुल औलिया ओल्ड एज होम की तरफ से ये 17-18 साल से जो ड्यूटी के लड़के हम लोग माशाल्लाह कर रहे हैं, तो इस साल भी उम्मीद है सभी भाई बाबा हुजूर में खिदमत को अंजाम देंगे। क्या बाबा हुजूर की सरजमीन पे, मैं तो यहाँ पे ताजबाग में ही छोटे से बड़ा हुआ हूँ, बड़े बड़े राजा लोगों के मैंने राज देखा हूँ, बड़े बड़े बादशाह लोगों की हुकूमतें देखा हूँ। सरकार ताजुल औलिया ने उस पीरियड में भी उस्ताद मोहतरम हमारे इरशाद बदरुत्तुजा साहब की वही मकाम था और आज भी वही मकाम है। हजारों बादशाह आए, हजारों सल्तनतें बदली, ना बदली है ना बदलेंगी हुकूमत ताज वाले की। ये अल्लाह ने हमें तो हमारे आंखों से दिखा दिया। क्या बाबा हुजूर फरमाते क्या, हो जी बा हमारा निजाम हम खुद चलाते हैं, तो ये हकीकत है। ये किसी को समझाने की या बताने की जरूरत नहीं है। बाबा हुजूर ने हकीकत में अपना निजाम चला के बताए है। और ऐसी कौन सी मोहब्बत होंगी बाबा हुजूर को बताने का मकसद ये कैसी मोहब्बत है। इतने बड़े बड़े राज चलते हैं अपने ताजबाग में, इतने बड़ी पॉलिटिक्स है, इतने बड़े बड़े बड़ी ट्रस्ट है, खुद्दाम कमेटी है, लेकिन बाबा हुजूर ने वो इज्जतों से नवाजा है मेरे बदरुत्तुजा इरशाद साहब को। अल्हम्दुलिल्लाह उसको इज्जत बादशाह वक्त से बढ़कर मिली, बख्शी जिसको आपने दस्तार ताजुल औलिया। जो मकाम यानी कि कल था आज भी अल्लाह ने वही मकाम रखा है उस्ताद का। और बताने का मकसद ये, बड़े बड़े हुकूमतें चली गई, बड़ी बड़ी कितने ट्रस्ट चलती है, बदलती है, चलती है, बदलती है, लेकिन ये एक ऐसी गुलामी है, कल भी गुलाम थे, आज भी गुलाम है और इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में भी हम गुलाम ही रहेंगे। हमको हुकूमतें नहीं चाहिए, हमको यानी कि मालक नहीं बनना है, हमको नौकर ही बनना है और इंशाल्लाह हमको गुलामी चाहिए। हम लोग गुलाम है, बाबा हुजूर के नौकर है, झाड़ू लगाने वाले, पोछा लगाने वाले हम इंशाल्लाह वही लगाएंगे और उसी में हमारी बुलंदी है और उसी में हमारी खुशी है। हमको यानी कि किसी को बताना नहीं है, हमको नौकरी करना है, बाबा हुजूर में नौकरी करना है, ईमानदारी से अपने 7 घंटे देना है, 6 घंटे, और बाबा हुजूर हमारे नौकरी को कबूल फरमाए इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करोड़ा करोड़ एहसान अजीम है कि 103 उर्स शरीफ में हमको खिदमत का शर्फ हासिल हो रहा है। बाबा हुजूर में तो बाअदब बानसीब, बेअदब बेनसीब। हमारा मकसद हकीकत में नौकरी करना है, आए हुए मेहमानों की इज्जत करना है। और ये फुल टाइम जो 6 घंटे रहेंगे तो हमारा फुल टाइम इबादत में गुजरना चाहिए। हम ये जो लिबास पहन रहे हैं, आई कार्ड पहन रहे हैं, ये मुबारक टोपी पहन रहे हैं, इत्र सुरमा लगाकर तैयार होकर बाबा हुजूर के मेहमानों के इस्तकबाल के लिए जा रहे हैं। और इस दौरान अपने मोबाइल को या तो साइलेंट रखें और मोबाइल से का इस्तेमाल कम करें, या ना लाए तो बेहतर है मोबाइल साथ में। दूसरी बात यह है कि 6 घंटे हमको इबादत करना है। ये 6 घंटे जो हमारे ये हम इबादत के लिए दरबार शरीफ में रहेंगे। रहा सवाल निज़ाम चलाने का, तो कौन है जो सरकार ताजुल औलिया का निज़ाम चलाए? सरकार ताजुल औलिया खुद अपना निज़ाम चलाते हैं और उनका एहसान अजीम है कि हम जैसे गुनाहगारों को, हम जैसे पापियों को ये मौका इनायत फरमा रहे कि हमारा 6 घंटे बाबा जान में गुजरेगा इंशाअल्लाह। अपनी टोपी और अपना रुमाल किसी को देने की इजाजत नहीं, अपना आई कार्ड किसी को देने की इजाजत नहीं। आपस में एकजुट होकर एक ग्रुप बनाकर बातचीतें करने की इजाजत नहीं, क्योंकि हम बातचीत करने के लिए नहीं, दोस्ती करने के लिए नहीं, बाबा ताज की गुलामी करने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह बनकर सच कर खड़े हैं। हम कोई धक्का मारे, गाली बके, उल्टा सीधा बोले, कुछ भी करें, हमको उससे कोई लेना देना नहीं।
ہم کو بھی وہ حرکت کرنا نہیں ہے, ہم کو صبر کرنا ہے, اور اس کا انعام سرکار تاج الاولیاء ہم کو دیں گے انشاءاللہ. اسی طرح اپنا جو پورا ٹائم ہے صرف عبادت کرنا ہے, آپ وہاں پر عبادت کیجئے, فل ٹائم اللہ کا ذکر کیجئے, فل ٹائم درود شریف پڑھیے, فل ٹائم یعنی مسکرائیے, ٹینشن دکھانے کی زیادہ اجازت نہیں ہے. آپ کے مسکرانے سے انشاءاللہ کئی زائرین ویسے مسکرا دیتے ہیں الحمدللہ الحمدللہ. اور اندر باہر کا والا معاملہ ہی نہیں ہے, جو سرکار تاج الاولیاء آپ سے خدمت لینا چاہیں گے لے لیں گے انشاءاللہ. اب یہ خدمت چاہے کوئی بھی ہو, کام کوئی بھی ہو, ہمارا کام ہے مالک کے سامنے ہاتھ باندھ کر ادب سے کھڑے ہو جانا, عطر سرما لگا کر تیار ہو کر کھڑے ہو جانا. اب مالک جو چاہیں گے آپ سے کام لے لیں گے. اور کسی بھی قسم کی بدعزمی یعنی کسی شکوہ شکایت کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے نا. ہم کو کسی کا شکوہ کرنا ہے نہ شکایت کرنا ہے. ہماری پوری توجہ بابا جان کے قدموں میں ہونا چاہیے, اور ہماری سوچ یہ ہونا چاہیے کہ حضور ہم کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے, ہم کو اپنے نوکروں میں قبول فرمائیے, ہم کو اپنے نوکروں میں قبول فرمائیے. اگر حضور نے اپنے نوکروں میں قبول فرما لیا تو جو سرکار تاج الاولیاء کا نوکر ہو جائے گا اس سے بڑھ کر کوئی بادشاہ نہیں ہو سکتا. ہزاروں بادشاہ آئے, ہزاروں سلطنت بدلی, نہ بدلی ہے نہ بدلیں گی حکومت تاج والی. السلام علیکم. آپ سبھی کو سب سے پہلے عظیم الشان عرس شریف کی بہت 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 دلی مبارکباد. اور یہ احسان عظیم ہے, یہ سرکار کا ہم سب پہ کرم ہے کہ سرکار نے ہم سب کو اس قابل سمجھا کہ ہمیں چن لیا اس کام کے لیے. ہمارا نمبر اس لسٹ میں لگ گیا. تمہاری مقدس گلی سے گزر کر, تمہاری مقدس گلی سے گزر کر بہت پاس نکلا حرم تاج والے. تو ہمارا مطلب اپنے قسمت پہ ہمیں رشک کرنا چاہیے, ہمیں گرو ہونا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ جیسے کہ بتائے کہ ہمیں فل ٹائم ذکر اذکار کرنا ہے, اپنے کام میں جو ہمیں دیا گیا ہے وہ کرتے رہنا ہے. اور ہم کیا کام کریں گے, سرکار خود ہم سے کام کروا لیتے ہیں. اس گھرانے کا جب سے میں نوکر ہوا سب سے اچھی میری نوکری ہو گئی. کانٹریکٹر جو ہوتے ہیں, بلڈنگ کا کام ہوتا ہے, یا بلڈنگ کا نہیں روڈ کا کام ہوتا ہے, لیبر ہوتے ہیں, گھر بنے ہیں روڈ بنتے ہوئے دیکھتے ہیں تو لیبر ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ جو در ہے یہاں پہ بھی الگ الگ لیبر چلتی ہے, اور ان میں سے ایک لیبر الحمدللہ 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 ہم وہ لیبر ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب لیبر چلتی ہے وہ لیبر کا ایک ٹھیکیدار ہوتا ہے, وہ لیبر کا ایک ٹھیکیدار ہوتا ہے. اور اللہ کا کروڑوں کروڑ احسان ہے, بابا حضور کا کروڑوں کروڑ احسان ہے کہ ہمارا بھی وہ ٹھیکیدار, ہمارا بھی وہ سرپرست, وہ الحمدللہ ہمارے آگے آگے چلتا ہے اور ہم ان کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ وہ ٹھیکیدار کی ایسے ہی عمر میں درازی عطا فرمائے, انہیں صحت میں تندرستی عطا فرمائے, اور ہمیشہ ہم کو ان کے پیچھے پیچھے ان کے ساتھ ساتھ میں ان کے قدم سے قدم ملا کے ہم کو ان کے ساتھ میں رکھے, تاکہ جو ہمارے جو قدم ہے وہ صحیح راستے پہ چلتے رہے. اور کیونکہ دیکھو کیسا ہے کہ یہ جو عرس ہے نا, یہ جو ہم لائٹنگ دیکھ رہے ہیں, یہ جو چکا چوند دیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے, یہ اپنی جگہ ٹھیک ہے, لیکن جو نور کی جو لائٹ ہے, جو نور جو وہ چیز الگ ہے. تو وہ ہمارے دلوں میں ڈالی جا رہی ہے, وہ ہمارے قلب میں ڈالی جا رہی ہے, قطرہ قطرہ ہمارے دلوں میں ڈالا جا رہا ہے. یہ دیکھیے آپ کے چہرے کتنے کھلے ہوئے ماشاءاللہ. یہ عرس کی جو برکت ہے نا یہ بہت الگ ہے. اور یہ عرس کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ کے قریب ہو جانا, اللہ کے قریب ہونا. تو جیسا بتایا نا, یہ ہمارا کھڑا رہنا وہاں پہ, ہمارا بیٹھنا, ہمارا اٹھنا, ہمارا بات چیت کرنا, ہر ایک جو مومنٹ رہیں گی وہ ہم اللہ کے قریب ہوں گے. آپ دیکھنا جب ہم اس مطلب دورانے عرس میں کے بعد جو معاملات رہتے برابر ہر چیز عبادت گزار بن جاتے ہیں, عبادتیں ہوتی ہے, درود شریف ہوتا ہے, تو ایک الگ ہی منظر رہتا ہے کہ جو عرس کا جو پیریڈ رہتا ہے اس کے بعد ایک ایسا لگتا ہے کہ انسان فلٹر ہو گیا کر کے. ایسا لگتا ہے کہ نہیں آپ لوگوں کو بھائی؟
کہ عرس کے بعد میں ایسا لگتا ہے کہ ہم ایک دم فلٹر ہو گئے کر کے. تو یہ جو عرس کا معاملہ ہے اس میں ایسا اللہ کے قریب کر دیا جاتا ہے. تو مبارکباد ہے آپ سب لوگ جو اس عرس میں ہم سب کو یہ شرف حاصل ہو رہا ہے, اور کروڑوں کروڑوں احسان ہے سرکار تاج الاولیاء کا, اور کروڑوں کروڑوں احسان ہے ہمارے جناب ارشاد مولانا صاحب کا. اللہ اکبر, یا رسول اللہ, زندہ باد زندہ باد. والدیہ وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. مالک و مولا ہم سب کو حضور سرکار شہنشاہ ہفتے اقلیم حضرت بابا سید محمد تاج الدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے 103 عرس شریف میں خوب ادب اور احترام کے ساتھ نوکری کرنے کی توفیق عطا فرما. مولا ہر قسم کی بے ادبی سے بچا. مالک و مولا خوب ادب اور احترام کے ساتھ دربار شریف میں وقت گزارنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار اس مبارک نوکری کی برکتوں سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما. زندگی میں جو گناہ کیے وہی معاف فرما, انجانے میں وہی معاف فرما. اے پروردگار اس مبارک عرس پاک کی نوکری کی برکتوں سے ہم سب کی زندگی میں خوشیاں عطا فرما. پروردگار اس مبارک عرس پاک کی نوکری کی برکتوں سے مولا ہم سب کی رزق میں برکتیں عطا فرما, علم میں برکتیں عطا فرما, عمر میں برکتیں عطا فرما, ایمان میں برکتیں عطا فرما. پروردگار تقوی کی زندگی عطا فرما, پرہیزگاری والی زندگی عطا فرما. جتنے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا سب کی نیک اور جائز تمناؤں کو پوری فرما. یا الہ العالمین, یا الہ العالمین, یا الہ العالمین. قال اللہ تعالی فی شان حبیبہ الکریم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما.